আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন আর রহমানির রহিম মালিকি ইয়াউমিদ্দিন ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা আশরাফিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা রাহমাতিল আলামিন ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা খাতামিন নবিয়্যিন والصلاة والسلام على سيد الأولين والصلاة والسلام على سيد الآخرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والصلاة والسلام على سيد الأولياء والصلاة والسلام على سيد الأتقياء والصلاة والسلام على سيد الأصفياء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات، وقال الله تعالى وقولوا للناس حسنا، وقال الله تعالى إنما المؤمنون إخوة إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله واتقوا الله لعلكم ترحمون، صدق الله العظيم. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أسماء لله تعالى 99 اسما، اسم من احصاها هو دخل الجنه، رواه البخاري ومسلم. وعن ابي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا تسبوا اصحابي، فلو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفه، رواه البخاري ومسلم. وقال عليه الصلاه والسلام تبرك بالقران فانه كلام الله. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه، رواه البخاري، او كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اوروں کا ہے پیام اور میرا پیام اور ہے، علامہ اقبال مرحوم فرماتے ہیں. اوروں کا ہے پیام اور میرا پیام اور ہے، عشق کے درد مند کا طرز کلام اور ہے، عشق کے درد مند کا طرز کلام اور ہے، اور محبت کے شرر سے دل سراپا نور ہوتا ہے. اقبال کہتا ہے محبت کے شرر سے دل سراپا نور ہوتا ہے، ذرا سے بیج سے پیدا ریاض طور ہوتا ہے. محبت ہی سے پائی ہے شفا بیمار قوموں نے، محبت ہی سے پائی ہے شفا بیمار قوموں نے. یہ جواں سال قائد نو عمر، میں عرض کر دوں آپ سے نہایت کم سنی کے، عالم سے لے کر کے اپنی اس موجودہ عمر تک عزیزم حافظ سید محمد وسیمیہ سلمہ اللہ تعالی عز و جل جنرل سیکریٹری بانی سنی یوتھ برادرز، میں عرض کر دوں آپ سے کس طریقے سے انہوں نے اتنے کم وقت کے اندر اس قدر ترقی اور باقاعدہ دلی مقبولیت، عوامی مقبولیت حاصل کی. ملی خدمات، سماجی خدمات، سیاسی خدمات، اخبارات کے ذریعے سے آپ باقاعدہ سب پڑھا کرتے ہیں. اللہ تعالی ان کی عمر میں برکتیں پیدا فرمائے، اللہ تعالی ان کو نظر بد سے محفوظ فرمائے، ان کو ملک ہندوستان کا خادم بنائے، ان کو اللہ رب العالمین باقاعدہ انسانیت کا علم بردار بنا دے، انسانی کی خدمت کرنے والا بنا دے. اللہ نے قرآن مجید میں فرما دیا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کہ تم میں عرض کر دوں آپ سے کہ دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں سب سے محبت سے پیش آیا جائے. یہ اسلام ہے جس نے انسانیت کا پیغام دیا. دنیا کے اندر اس وقت جتنے مذاہب ہیں، ہر مذہب میں، ہر دھرم میں باقاعدہ پریم اور مانوتا کی شکشا کی بات کی گئی ہے. ہر مذہب نے آپ کو باقاعدہ محبت کی تعلیم دی ہے، ہر دھرم نے آپ کو مانوتا کی شکشا دی ہے، ہر دھرم نے آپ کو ایکتا کا پاٹھ پڑھایا ہے. ابھی آپ کے سامنے آچاریہ جی بھی بولیں گے انسانیت ایک بہت بڑی خدمت. میں عرض کر دوں آپ سے انسانیت ایک ایسی علامت کا نام ہے جو دلوں کے اندر کی سختی کو ختم کر دیتی ہے. اللہ تعالی ہمیں ایک دوسرے کی خدمت کرنے والا بنا دے، اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ایک دوسرے کا خدمت غم گسار بنا دے، اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ایک دوسرے کا مددگار بنا دے. آج سے 8,500 سال پہلے سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تھے. حضرت مولانا عبدالولی فاروقی صاحب دامت برکاتہم نے باقاعدہ سیر حاصل گفتگو کی اس موضوع پہ. میں عرض کر دوں قاری سید شاہ فیصل
افضل میاں سلمہ بہت دیر سے اس موضوع پہ گفتگو کر رہے ہیں، ظہیر بھائی باقاعدہ جنہوں نے ابھی حال ہی میں اپنے گھر میں ولیمہ کیا وہاں اس مسئلے پہ گفتگو بھی ہو رہی تھی۔ میں عرض کر دوں آپ سے، عزیزم حافظ سید محمد وسیع میاں کی اس کاوش جمیلہ کو اللہ قبول بھی فرمائے، مقبول بھی فرمائے، اور دلی طور پر اللہ رب العالمین ان کی عمر، میں عرض کر دوں دلی طور پر اللہ تعالیٰ ان کو مومنانہ صفات سے نواز دے۔ کون ہیں ان کے آقا امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جن کی پیدائش مبارکہ آج سے 1493 سال پہلے شہر مکہ معظمہ میں ہوئی تھی۔ میں عرض کر دوں آپ سے، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش مبارکہ کا مہینہ ابھی رخصت ہوا ہے۔ میں عرض کر دوں ربیع الاول کا مبارک مہینہ، آقا مدنی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش مبارکہ، میں عرض کر دوں آپ سے، رسول پاک کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنایا، رسول پاک کو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے امام المتقین بنایا، اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو سید الاولین بنایا۔ ہمارے نبی سید الاولین ہیں، ہمارے نبی سید الآخرین ہیں۔ ابھی باقاعدہ تاریخ میاں کو بھی دیکھیے، جس وقت دیا گیا ہے مومنٹو تو اس کے اندر کلمہ شریف لکھا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، 24 حروف کا مجموعہ، ایک ایک حرف حرف میں اللہ کی وحدانیت اور رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت پوشیدہ ہے۔ کون ہیں کہ آقا امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جو تمام نبیوں کے سردار و امام ہیں، تمام نبیوں کے سردار ہمارے نبی۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ۔ میں عرض کر رہا تھا آپ سے، تمام نبیوں کے سردار ہمارے نبی، سید الابرار ہمارے نبی، شان رسول میں سبحان اللہ کہہ دیجئے، سید الابرار ہمارے نبی، سید الابرار ہمارے نبی، آقا نامدار ہمارے نبی، مدنی تاجدار ہمارے نبی، شان رسول میں سبحان اللہ پڑھ دیجئے، آقا نامدار ہمارے نبی، مدنی تاجدار ہمارے نبی، پیغمبروں کے سردار ہمارے نبی، رسول با وقار ہمارے نبی، محسن انسانیت ہمارے نبی، ہمارے نبی، محسن انسانیت ہمارے نبی، نبی الرحمت ہمارے نبی، صاحب شریعت ہمارے نبی، رونق جنت ہمارے نبی، پیکر شفقت ہمارے نبی، پیکر شفقت ہمارے نبی، آفتاب نبوت ہمارے نبی۔ پیام انسانیت کانفرنس کے عنوان کو سامنے رکھیے اور ان الفاظ کو سامنے باقاعدہ غور سے آپ سماعت فرمائیے کہ آفتاب نبوت، میں عرض کر دوں آپ سے، آفتاب نبوت ہمارے نبی، پیکر رسالت ہمارے نبی، پیکر شفقت ہمارے نبی، مہتاب رسالت ہمارے نبی، مہتاب رسالت ہمارے نبی، شافی محشر ہمارے نبی، ساقی کوثر ہمارے نبی، ساقی محشر، شافی محشر ہمارے نبی، ساقی کوثر ہمارے نبی، حضور سید البشر ہمارے نبی، کونین کے سرور ہمارے نبی، کونین کے سرور ہمارے نبی، دین کے رہبر ہمارے نبی۔ اما بیوی بڑی تعداد میں میری بہنیں مائیں آئی ہوئی ہیں، میں ابھی حافظ وسیع میاں کی والدہ معظمہ کا ہاتھ اپنے سر پہ رکھا کے آیا ہوں، بڑی تعداد میں بہنیں آئی ہوئی ہیں۔ میں عرض کروں سیدہ اما بیوی خدیجہ، جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 11 جنتی بیویوں میں سے سب سے پہلی جنتی بیوی بننے کا شرف رکھتی ہیں، سب میں عرض کر دوں آپ سے، خدیجہ کے شوہر ہمارے نبی، بی بی خدیجہ کے شوہر ہمارے نبی، اما عائشہ کے دلبر ہمارے نبی، بی بی فاطمۃ الزہرا کے پدر ہمارے نبی، بی بی فاطمۃ الزہرا کے پدر ہمارے نبی، سرکار مدینہ ہمارے نبی، سرکار دو عالم ہمارے نبی، محسن انسانیت ہمارے نبی، رحمت للعالمین ہمارے نبی، شفیع المذنبین ہمارے نبی، اور معراج کی رات میں کم و بیش 1,23,999 انبیاء و مرسلین کو نماز پڑھانے والے ہمارے نبی، سبحان اللہ، نبی بے مثال ہیں۔ 1453 سال پہلے سید الملائکہ جبریل امین تشریف لائے، غار حرا خانہ کعبہ سے 3 میل کے فاصلے پر، غار حرا خانہ کعبہ سے 5 کلومیٹر کے فاصلے پر، (3 miles = 5 kilometers) خانہ کعبہ، غار حرا، غار حرا خانہ کعبہ سے 3 میل کے فاصلے پر ہے، اور غار حرا کی بلندی 1926 فٹ ہے۔ غار حرا کی بلندی، ایک صاحب نے سوال کیا تھا مدھیہ پردیش میں کہ سبب کیا ہے کہ جب سینہ رسول پر اللہ کے قرآن کی پہلی آیت اتری تو نبی غار حرا میں موجود تھے؟ نبی کوہ صفا پر ہوتے قرآن کی پہلی آیت وہاں اتر سکتی تھی کہ نہیں؟ نبی کوہ مروہ پہ ہوتے تب بھی قرآن شریف کی پہلی آیت آ جاتی؟ نبی میدان بدر میں اگر ہوتے تب بھی قرآن کی پہلی آیت اتر جاتی؟ نبی میدان احد میں آتے تب بھی قرآن کی پہلی آیت آ سکتی تھی؟ غار ثور میں قرآن کی پہلی آیت آ سکتی تھی؟ میدان عرفات میں اللہ اکبر کہہ دیجئے، میدان میں بتانا چاہتا ہوں کہ پہلی آیت شریفہ غار حرا 12 فٹ لمبا، 6 فٹ چوڑا غار حرا، 1926 فٹ اونچا غار حرا،
خانہ کعبہ سے 3 میل کے فاصلے پر غار ہرا. میں عرض کر دوں قرآن کوہ صفا پہ اتر سکتا تھا, قرآن کی پہلی آیت باقاعدہ کوہ صفا پر آ سکتی تھی, ہمارے نبی کوہ مروہ پہ ہوتے قرآن کی پہلی آیت وہاں پر بھی آ سکتی تھی, ہمارے نبی میدان احد اور میدان بدر میں ہوتے قرآن کی پہلی آیت آ سکتی تھی, مگر چونکہ قرآن مجید میں عرض کر دوں آپ سے غار ہرا میں اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, سبب کیا ہے؟ اللہ کا دین بلند ہے. آپ کہیے سبحان اللہ, اللہ کا دین بلند ہے, اللہ کا قانون بلند ہے, اللہ کا پیام بلند ہے, اللہ کا کلام بلند ہے, اللہ کا اسلام بلند ہے, نبی کا مقام بلند ہے, نبی کی نبوت بلند ہے, نبی کی رسالت بلند ہے, نبی کی انسانیت بلند ہے. تو بلند رسول کی بلند ذات پر اللہ نے بلند مقام پر قرآن نازل فرمایا. سبحان اللہ سبحان اللہ, نبی کی ذات چونکہ بلند ہے, اللہ کا کلام بلند ہے, نبی کا پیام بلند ہے, تو ظاہری طور پر بھی محبوب محمد مصطفیٰ کو خانہ کعبہ سے اٹھا کر 1926 فٹ کی بلندی پر غار حرا میں پہنچا دیا. تو قرآن بے مثال, قرآن کی زبان بے مثال. سید الملائکہ جبریل امین تشریف لائے, ہر نبی کے پاس جبریل امین تشریف لاتے تھے, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر پیارے آقا امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے درمیان 6150 سال کا فاصلہ. کتنا؟ 6150 سال کا فاصلہ. 6150 سال, 123,999 کم و بیش انبیاء و مرسلین. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت نوح علیہ السلام کے بیچ میں 2200 سال کا فاصلہ. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیچ میں 1143 سال کا فاصلہ. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بیچ میں 575 سال کا فاصلہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بیچ میں 579 سال کا فاصلہ. اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کونین کے آقا امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے درمیان 1053 سال کا فاصلہ. کتنا ہوا؟ 6155 سال ہوا. 6155 سال پہلے سب سے پہلے انسانیت کی پہلی اینٹ رکھنے والے دنیا کے سب سے پہلے انسان آدم علیہ الصلوۃ والسلام تھے. نام ہی آدم ہے, آدم کے معنی آدمیت والا. کہیے سبحان اللہ, آدم کے پیام انسانیت کو سامنے. منو جن کو بولتے ہیں, نتسے پرتیما استی یمستیما پردشا پرجاپتی جنیتی پرجائیما. آپ رامائن پڑھیے, آپ مہابھارت پڑھیے, آپ رگ وید پڑھیے, آپ یجر وید پڑھیے, آپ اتھر وید پڑھیے, آپ شلوک پڑھ لیجئے, آپ منو اسمرتی پڑھ لیجئے, میں عرض کر دوں آپ گیتا پڑھ لیجئے, آپ عیسائیوں کی, ہمارے عیسائی بھائی ہیں ان کی انجیل پڑھ لیجئے, بائبل پڑھ لیجئے, میں عرض کر دوں بائبل پڑھ لیجئے, گوتم بدھ جی کی کتاب دیگ نکائے پڑھ لیجئے, وردمان مہاویر جی کی کتاب ٹھاڑ اور اوپانگ پڑھ لیجئے. آپ میں عرض کر دوں ٹھاڑ اور اوپانگ پڑھ لیجئے, اور اس کے ساتھ ساتھ باقاعدہ طور پہ میں عرض کر دوں آپ سے دنیا کے ہر دھرم کی کتاب پڑھیے, تو اس میں ایک چیز آپ کو ملے گی کہ دنیا کے سارے انسان سب سے پہلے اللہ کے بندے ہیں. دنیا کے سارے انسان سب سے پہلے اللہ کے بندے ہیں. اگر ہمارے اندر آدمیت نہیں ہوئی تو ہم کو آدمی کہلانے کا کوئی حق نہیں ہے. اگر ہمارے اندر محبت نہیں ہوئی تو ہمیں باقاعدہ طور پہ انسان کہلانے کا کوئی حق نہیں ہے. اگر ہم آچاریہ جی کو بھوک لگے اور کفیل اشرف کھانا نہ پہنچائے تو ہم نے اپنے مذہب کے ساتھ وفاداری نہیں. بے شک بے شک, سبحان اللہ سبحان اللہ. آچاریہ جی کو بھوک لگے اور ہم کھانے کا انتظام نہ کریں تو ہم نے اپنے مذہب کے ساتھ وفاداری نہیں کی. ہمارے بدھسٹ بھائی اگر کوئی پیاسا بیٹھا ہو, گوتم بدھ جی کا ماننے والا ہمارا کوئی بدھسٹ بھائی پیاسا بیٹھا ہو اور میں پانی کا انتظام نہ کروں تو یہ میری انسانیت کے خلاف ہے. کوئی حق نہیں ہوتا, کفیل اشرف کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اپنے آپ کو انسان کہے. تو مانو وہ جس میں مانوتا موجود ہو, مانو وہ جس میں مانوتا موجود ہو, آدمی وہ جس میں آدمیت موجود ہو, انسان وہ جس میں انسانیت موجود ہو, آدمی وہ جس میں شرافت موجود ہو. انسانیت کا نام شرافت ہے, انسانیت کا نام محبت ہے, انسانیت کا نام شرافت ہے, انسانیت کا نام محبت ہے, انسانیت کا نام الفت ہے, انسانیت کا نام اپنا پن ہے, انسانیت کا نام باقاعدہ ایک دوسرے کے غموں میں شریک ہونا ہے. میں آج کل ہندو بھائی, مسلمان بھائی, سکھ بھائی, عیسائی بھائی, سب ایک منو کی اولاد میں ہیں. ایک ابا آدم علیہ الصلوۃ والسلام, that was the first man in the world, he was the first man, he was the first prophet in the world. کون؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام. آدم علیہ الصلوۃ والسلام 8,500 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا فرمایا انسانیت کا مذہب دے کر. آدم علیہ السلامی کا نام آپ کو ملے گا ایسا, آدم. آدم 25 مقام پہ قرآن میں لفظ آدم موجود ہے. کتنے؟ How many times in the get in holy Quran? 25 times. 25 مقام پر آدم علیہ السلام کا نام. میں عرض کر دوں آپ سے, میں اور بھی تو سارے بہت سارے نبی ہوئے, سب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں. میں عرض کر دوں آپ سے, یو این او, یونائٹیڈ نیشن آرگنائزیشن, 1945 میں بنی قیام امن کے لیے, امن, آشتی, سکون اور چین قائم کرنے کے لیے. اس کی تازہ رپورٹ کے مطابق اس وقت 7 عرب 60 کروڑ انسان ہیں دنیا میں. 7 عرب ہیومن پاپولیشن ان دا ورلڈ ایٹ پرزینٹ, ایٹ کرنٹلی کتنے؟ 7 عرب 60 کروڑ انسان ہیں.
آپ جانتے ہیں دنیا کے اندر باقاعدہ ہر جگہ جہاں کہیں بھی انسان ہیں, جہاں کہیں بھی باقاعدہ انسانیت موجود ہے ہر جگہ, ہمارا ہندوستان ہو جائے باقاعدہ طور پہ, میں عرض کر دوں آپ سے ایران ہو جائے, اس کے ساتھ ساتھ باقاعدہ ترکستان ہو جائے, ایشیا کے اندر باقاعدہ انسانی انسان ہے, ملیشیا میں انسانی انسان ہے, ملیشیا میں انسانی انسان ہے, یوریشیا میں انسانی انسان ہے, کاکیشیا میں انسانی انسان ہے, سلیشیا میں انسانی انسان ہے, انگلینڈ میں انسان ہے بستے کہ نہیں, انگلینڈ میں بھی انسان بستے ہیں, فن لینڈ میں انسان بستے ہیں, نیوزی لینڈ میں انسان بستے ہیں, سوازی لینڈ میں انسان بستے ہیں, گرین لینڈ میں انسان بستے ہیں, مڈ لینڈ میں ایران میں آج کل مڈ لینڈ میں باقاعدہ طور پہ انسانی بستے ہیں, انسانی بستے ہیں, مالٹا اور مالٹا ملک ہے, مالٹا کھانے والا آم نہیں, مالٹا ملک ہے, بالٹا بالٹی والا بالٹا نہیں ہے, یہ بالٹا بالٹا ایک ملک ہے, مالٹا میں انسان بستے ہیں, بالٹا میں انسان بستے ہیں, یالٹا بھی ایک مقام پہ ریاست, یالٹا میں باقاعدہ انسان بستے ہیں, ویلیٹا میں انسان بستے ہیں, اٹلی میں انسان ہے, سسلی میں انسان ہے, جرمنی میں انسان ہے, فرانس میں, جب تک آپ سبحان اللہ نہیں کہیے گا, جرمنی میں انسان ہے, ملک چین میں انسان ہے, فلپین میں انسان ہے, فلسطین میں انسان ہے, یمن میں انسان ہے, ہندوستان میں انسان ہے, اور ہندوستان کی انسانیت پوری دنیا میں باقاعدہ مانی جاتی ہے. سبحان اللہ یہ بھارت ہے ہمارا ملک ہندوستان, 32,87,782 اسکوائر کلومیٹر کے علاقے میں پھیلا ہوا ہے ہندوستان, 32,87,782 اسکوائر کلومیٹر کے علاقے میں پھیلا ہوا ہے ہندوستان. اور ملک ہندوستان میں عرض کر دوں آپ سے, جس قدر محبت آپ کو ملے گی, جتنا بھائی چارہ, جتنی انسانیت ملے گی, وہ کہیں نہیں ملے گی. اللہ تعالیٰ اس پیغام انسانیت کی کانفرنس, اس پیغام انسانیت کانفرنس کو خوب کامیاب فرما دے اور کامیاب بنا دیا. سارے بزرگ حضرات تشریف لے آئے, نوجوانہ نے ملت آ گئے, بزرگ حضرات آ گئے, مائیں آ گئیں, بہنیں آ گئیں, رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وہ پیغام جو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جبل رحمت کی بلندی سے دیا تھا کہ تم عورتوں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرتے رہنا. حافظ صاحب یہ وسیمیاں کہیں نہ جائیے گا, بس میں اجازت لینا چاہتا ہوں. جبل رحمت کی بلندی پر کھڑے ہو کر آقا مدنی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, تم عورتوں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, عورتیں تمہاری باندیاں نہیں ہیں, عورتیں تمہاری کنیز نہیں ہیں, یہ عورت تمہاری خادمہ نہیں ہے. ہم رات کے 2 بجے آتے ہیں, اپنی بیوی سے گرم چائے بنواتے ہیں, ہم رات کے 3 بجے آتے ہیں, ٹھنڈک بہت زیادہ ہے, پانی گرم کر دو, ہم رات کے 3 بجے بیوی سے کھانا گرم کرواتے ہیں, یا دوستوں کے ساتھ کھانا کھا کے ہوٹل میں آ گئے, خود تو پلاؤ زردہ شیرمال کباب کھا لیا, اور بیوی سے کہہ دیا کہ تم گھر کے اندر مونگ کی دال پکا لو, یہ ناجائز ہے, یہ درست نہیں, کیونکہ بیوی محبوبہ ہے, بیوی معشوقہ ہے, نکاح کی برکت نے باقاعدہ آپ کی بیوی کو آپ کی محبوبہ بنا دیا ہے. اسلام سے پہلے وہ محبوبہ نہیں تھی, یعنی باقاعدہ نکاح سے پہلے, شادی سے پہلے ایک لفظ نکاح کے اندر قبل تو, جی میں نے نکاح قبول کیا, جی میں راضی ہوا, جی میں نے نکاح قبول کیا, اس لفظ میں اتنی اللہ نے تاثیر اور برکت پیدا فرما دی. اجنبی کی لڑکی ہے, اجنبی کی بیٹی ہے, غیر کی بھانجی ہے, غیر کی بھتیجی ہے, جب تک نکاح نہیں ہوا اس کا دیکھنا حرام, اس سے بات کرنا حرام, اس کے ساتھ گھومنا حرام, اس کے ساتھ بیٹھنا حرام, لیکن ایک نکاح ہو گیا تو نکاح کی برکت نے غیر کی بہو کو, غیر کی بیٹی کو, غیر کی بھانجی کو اور غیر کی بچی کو زندگی بھر کے لیے آپ کی محبوبہ بنا دیا. نکاح نے سبحان اللہ کہہ دیا, نکاح نے آپ کی بیوی کو محبوبہ بنا دیا, نکاح نے آپ کی بیوی کو معشوقہ بنا دیا, نکاح نے آپ کی بیوی کو دل ربا بنا دیا, نکاح نے آپ کی بیوی کو دمساز بنا دیا, نکاح نے آپ کی بیوی کو خدمت گزار بنا دیا, نکاح نے آپ کی بیوی کو والدہ بنا دیا, اور نکاح نے باقاعدہ اللہ نے آپ کو والد بنا دیا, اور نکاح کی برکتوں سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو خاندان والا بنا دیا. سبحان اللہ, جبل رحمت کی بلندی کا پیغام, نبی کی ذات پر ایمان لانے والے صحابہ کرام, کم و بیش 2,25,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے, جنہوں نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت کے اوپر باقاعدہ اپنا ایمان بنایا تھا. نبی کو نبی کہنے والے سب سے پہلے کون؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین. ذکر صحابہ کا مجھے اجازت دیجیے گا, بس نبی کی ذات پر سب سے پہلے ایمان لانے والے صحابہ, نبی کو سب سے پہلے نبی سمجھنے والے صحابہ, رسول پاک کو سب سے پہلے رسول ماننے والے صحابہ, نبی کو سب سے پہلے اپنا امام ماننے والے صحابہ, نبی کو سب سے پہلے اپنا رہنما ماننے والے صحابہ. اب شان صحابہ سبحان اللہ کہہ دیجئے, نبی کو سب سے پہلے اپنا رہنما. ہم نے ابھی عرض کیا کہ رات کے 2 بجے آ کے بیوی کو اٹھا کے پانی گرم کرواتے ہیں, مدینے والے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک وقت میں 9 بیویاں, اما بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا, اما بی بی صفیہ رضی اللہ عنہا, یہ نبی کی جنتی بیویوں کا تذکرہ ہو رہا ہے فریدی پور کے جلسے میں سبحان اللہ کہہ دیجئے. اما بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا موجود ہیں, اما بی بی صفیہ رضی اللہ عنہا موجود ہیں, اما بی بی جویریہ رضی اللہ عنہا موجود ہیں, اما بی بی ام حبیبہ رضی اللہ عنہا موجود ہیں, اما بی بی حفصہ رضی اللہ عنہا موجود ہیں, اما بی بی سعودہ رضی اللہ عنہا موجود ہیں, اما بی بی زینب رضی اللہ عنہا موجود ہیں, مگر کبھی کوئی بتائے کہ رات کے 2 بجے رسول پاک نے کہا ہو اے عائشہ تہجد کی نماز میں ٹھنڈک بہت لگ رہی ہے, ذرا سے
پانی گرم کر دو. اے حفصہ بہت ٹھنڈک محسوس ہو رہی ہے, ذرا سے پانی گرم کر دو. بتاؤ ہندوستان کا شادی شدہ ایک مسلمان باقاعدہ رات کے دو دو بجے تین تین بجے گھوم کے آ کے اپنی بیوی کو اٹھا کر کے اس سے پانی گرم کرواتا, کھانا گرم کرواتا ہے, کیا یہ اسلام کے خلاف نہیں ہے؟ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کبھی اپنی بیویوں کو تکلیف نہیں پہنچائی. تو نبی کی ذات پر سب سے پہلے ایمان لانے والے صحابہ اکرام, نبی کو سب سے پہلے نبی کہنے والے صحابہ, نبی کی نبوت کے گواہ صحابہ, نبی کی رسالت کے گواہ صحابہ, شان صحابہ میں مجھے اجازت دے دیجیے گا, نبی کی نبوت کے گواہ صحابہ, نبی کی رسالت کے گواہ صحابہ, نبی کو سب سے پہلے امام ماننے والے صحابہ, نبی کو سب سے پہلے رسول تسلیم کرنے والے صحابہ, نبی کو سب سے پہلے نبی ماننے والے صحابہ, نبی کو سب سے پہلے نبی کہنے والے صحابہ, نبی کو اپنا رہبر ماننے والے صحابہ, نبی کو اپنا رہنما ماننے والے صحابہ, نبی کو اپنا حکیم ماننے والے صحابہ, نبی کو اپنا مشیر ماننے والے صحابہ, نبی کو اپنا والد ماننے والے صحابہ, نبی کو اپنا پیر و مرشد ماننے والے صحابہ, نبی کی نبوت کے گواہ صحابہ, نبی کی رسالت کے گواہ صحابہ. حافظ وسیم یہاں سامنے یہاں آ جائیے, ذرا سامنے آئیے, میں عرض کر دوں آپ کے چہرے پہ شان صحابہ کی محبت بہت نظر آتی ہے ماشاء اللہ. نبی کی نبوت کے گواہ صحابہ, نبی کی رسالت کے گواہ صحابہ, نبی کی نبوت کے بعد میں ان سوالوں کے جواب بعد میں ان شاء اللہ تعالیٰ, نبی کی نبوت کے گواہ صحابہ, نبی کی بعد پوچھیے گا. لکھنؤ کے بہت سارے نام ہوئے, بہت سارے تلفظ ہوئے, بہت سارے مخارج ہوئے, میں عرض کر دوں آپ سے بہت قدیم تاریخ ہے شہر لکھنؤ کی, کسی اور موقع میں انشاءاللہ تعالیٰ پیش کروں گا. میں عرض کر دوں آپ سے, نبی کی نبوت کے گواہ صحابہ, نبی کی رسالت کے گواہ صحابہ, نبی کی نبوت کے گواہ صحابہ, نبی کی رسالت کے گواہ صحابہ, نبی کی شریعت کے گواہ صحابہ, نبی کی سنت کے گواہ صحابہ, نبی کی شریعت کے گواہ صحابہ, نبی کی سنت کے گواہ صحابہ, نبی کی محبت کے گواہ صحابہ, نبی کی الفت کے گواہ صحابہ, نبی کی چاہت کے گواہ صحابہ, نبی کی نورانی صورت کے گواہ صحابہ, نبی کی نورانی صورت کے گواہ صحابہ, نبی کی عرفانی سیرت کے گواہ صحابہ, نبی کی پاکیزہ عادت کے گواہ صحابہ, نبی کی پاکیزہ ذہانت کے گواہ صحابہ, نبی کی پاکیزہ فراست کے گواہ صحابہ, نبی کی طاقت کے گواہ صحابہ, نبی کی طاقت کے گواہ صحابہ, نبی کی ہمت کے گواہ صحابہ, نبی کی طاقت کے گواہ صحابہ, نبی کی ہمت کے گواہ صحابہ, نبی کی شجاعت کے گواہ صحابہ, نبی کی جرأت کے گواہ صحابہ, نبی کی جسارت کے گواہ صحابہ, نبی کی شہامت کے گواہ صحابہ, نبی کی عبادت کے گواہ صحابہ, نبی کی تلاوت کے گواہ صحابہ, نبی کی عبادت کے گواہ صحابہ, نبی کی تلاوت کے گواہ صحابہ, نبی کی ریاضت کے گواہ صحابہ, نبی کی ریاضت کے گواہ صحابہ, نبی کی صداقت کے گواہ صحابہ, نبی کی قوت کے گواہ صحابہ, نبی کی رفعت کے گواہ صحابہ, نبی کی عزت کے گواہ صحابہ, نبی کی دولت کے گواہ صحابہ, نبی کی سخاوت کے گواہ صحابہ, نبی کی سخاوت کے گواہ صحابہ, نبی کے آنے کے گواہ صحابہ, نبی کے جانے کے گواہ صحابہ, نبی کے آنے کے گواہ صحابہ, نبی کے جانے کے گواہ صحابہ. ہم چاہتے ہیں پیام انسانیت کانفرنس کو ذکر صحابہ کی بھی برکتیں حاصل ہو جائیں. نبی کے آنے کے گواہ صحابہ, نبی کے جانے کے گواہ صحابہ, نبی کے کھانے کے گواہ صحابہ, نبی کے زمانے کے گواہ صحابہ, نبی کے کھانے کے گواہ صحابہ, نبی کے زمانے کے گواہ صحابہ, نبی کے مسکرانے کے گواہ صحابہ, نبی کے مسکرانے کے گواہ صحابہ, نبی کے منانے کے گواہ صحابہ, نبی کے منانے کے گواہ صحابہ, نبی کے سمجھانے کے گواہ صحابہ, نبی کے بتانے کے گواہ صحابہ, نبی کے اخلاق کے گواہ صحابہ, نبی کے اخلاق کے گواہ صحابہ, نبی کی طبیعت کے گواہ صحابہ, نبی کی شوکت کے گواہ صحابہ, نبی کی حشمت کے گواہ صحابہ, نبی کے کردار کے گواہ صحابہ, نبی کے شعار کے گواہ صحابہ, نبی کے وقار کے گواہ صحابہ, نبی کے افتخار کے گواہ صحابہ, نبی کے نام کے گواہ صحابہ, نبی کے کام کے گواہ صحابہ, شان صحابہ سبحان اللہ آپ نہیں پڑھ رہے ہیں, نبی کے نام کے گواہ صحابہ, نبی کے نام کے گواہ صحابہ, نبی کے کام کے گواہ صحابہ, نبی کی شام کے گواہ صحابہ, نبی کے احتشام کے گواہ صحابہ, نبی کے احتشام کے گواہ صحابہ, نبی کی زبان کے گواہ صحابہ, نبی کے بیان کے گواہ صحابہ, نبی کی زبان کے گواہ صحابہ, نبی کے بیان کے گواہ صحابہ, نبی کے اعلان کے گواہ صحابہ, نبی کے مقدس گمان کے گواہ صحابہ, نبی کے پاکیزہ مکان کے گواہ صحابہ, رسول پاک کے, رسول پاک کے خاندان کے گواہ صحابہ, حسین اے رسول پر نازل ہونے والے قرآن کے گواہ صحابہ. سبحان اللہ سبحان اللہ, سینہ رسول پر نازل ہونے والے قرآن کے گواہ صحابہ. انہی لفظوں سے اجازت دیجئے آپ کہ بے مثال ہو گیا جلسہ. وہ آخری کی کلمات جو آخری جلسے میں آپ نے جہاں اعلان کروایا تھا ابھی, شکریہ جی, میں عرض کر دوں آپ سے انہی لفظوں سے اجازت میں چاہوں گا کہ جلسہ چونکہ بے مثال ہو گیا اس مناسبت سے,
شہر مکہ بے مثال، شہر مدینہ بے مثال، شہر مکہ بے مثال، شہر مدینہ بے مثال، شہر مکہ بے مثال، شہر مدینہ بے مثال، نبی کی ذات بے مثال، نبی کی صفات بے مثال، نبی کی ہدایت بے مثال، نبی کی تعلیمات بے مثال، نبی کی تعلیمات بے مثال، نبی کی سنت بے مثال، شہر مکہ بے مثال، ذات مصطفیٰ بے مثال، صفات مجتبیٰ بے مثال، نبی کی ذات بے مثال، شہر مکہ بے مثال، پھر سنیے، شہر مکہ بے مثال، شہر مدینہ بے مثال، غار ہرا بے مثال، غار ہرا بے مثال، گنبد خضرا بے مثال، غار ہرا بے مثال، گنبد خضرا بے مثال، حجرہ عائشہ بے مثال، حجرہ عائشہ بے مثال، اما خدیجہ بے مثال، بی بی صفیہ بے مثال، ام حبیبہ بے مثال، بی بی میمونہ بے مثال، بی بی میمونہ بے مثال، بی بی فاطمہ بے مثال، بی بی فاطمہ بے مثال، حسن و حسین رضی اللہ عنہما بے مثال، نبی کے بیٹے بے مثال، نبی کے تینوں بیٹے جنتی بیٹے بے مثال، نبی کی چاروں بیٹیاں جنتی بیٹیاں بے مثال، نبی کی تینوں جنتی نواسیاں بے مثال، نبی کے پانچوں جنتی نواسے بے مثال، نبی کے صحابہ بے مثال، اور کہہ دیجئے آج کا یہ جلسہ بے مثال۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔